कुछ लड़के ना यहाँ बैठे हुए थे, ये लड़के बड़े अजीब होते हैं, कुछ यहाँ बैठे हुए थे, मैंने उस वक्त तीसरी शादी की थी, ख्वातीन सुन रही है माजरत के साथ, ये दरमियान में वैसी बेकार किस्म का किस्सा आ गया दरमियान में वैसे। तो मैं यहाँ बैठा हुआ, मैंने उस वक्त तीसरी शादी की थी, ये बात होगी थोड़ी सी पुरानी हो गई। तो लड़के बैठे हुए ना, किसी ने मुझे बताया कि मेरे सामने तो ऐसा तबसरा नहीं करेंगे, किसी ने बताया कि लड़के यहाँ बैठे हुए गपशप लगा रहे, यार ये मुफ्ती साहब खाते क्या है। तो दूसरा कह रहा है अबे इनके हकीमों से बड़े ताल्लुकात हैं, पता नहीं क्या क्या माजूने खाते हैं। तीसरा कहता है अबे हकीम खुद इनसे आगे पूछते हैं। ये हमारी जितनी लिबरल औरतें हैं, आप इनका बुढ़ापा देखो, इंतहाई बदतरीन बुढ़ापा होता है इनका। ये जितनी नाच रही है ना आज, इनका जरा थोड़ी सी एजेड होना शुरू हो जाए ना और चेहरे पे झुर्रियां आए, ये किसी काम की नहीं होती, क्योंकि ना ये किसी की मां होती है, ना किसी की नानी होती है, ना किसी की दादी। हमारी औरतें पर्दा करती हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे ही बुढ़ापा आता है खानदान में उनकी वैल्यू कम होने के बजाय बढ़ती है, जैसे जैसे बड़ी, क्योंकि उनकी औलादें हैं, उन्होंने अपने घर बसाया है, अपने शौहर से वफा की है, उनको अल्लाह ने बेटे भी दिए, बेटियां भी दी, बहू भी दी, दामाद भी दिए। वो सऊदी अरब में एक बांग्लादेशी को पकड़ लिया किसी ने, वो बेचारा गरीब आदमी, उसको इतनी अच्छी जेल मिली ना, वैसे सऊदीया की जेलें सारी अच्छी नहीं है, लेकिन बाज दफा वो कोई ऐसा मुजरिम नहीं होता तो बड़ी प्रोटोकॉल मिल जाता है जेल में। तो बेचारा बांग्लादेश का था, वो उसको जेल में ले गए, इलीगल घूम रहा था वो ना, तो वो 6 महीने या साल जेल में रहा, उसको इतना मजा आया, वहां पे खाना पीना मिल रहा है, फिर जेल से जाते हुए उसको पैसे भी दिए ना, खर्चा भी। तो हमारे एक दोस्त ने बताया कि जैसे ही रिहाई का टाइम आया तो बादशाह को गालियां देने लगा वो। सऊदी अरब में बादशाह को गाली देना मामूली जुर्म नहीं। तो जेल का अमला हंसने लगा, उसने बोला तुझे दोबारा नहीं पकड़ेंगे, जा यहां से। जिससे जितने पैसे निकलवा सकते हो निकलवाओ। एक पाकिस्तानी सफर कर रहा था, अब पाकिस्तानियों का दिमाग बिजनेस की तरफ बहुत चल रहा है। देखा एक चाइनीज बैठा हुआ है, ट्रेन में दोनों सफर कर रहे हैं, तो चाइनीज की नाक पे मच्छर आके बैठा, उसने पकड़ के खा लिया। उनके यहाँ तो कोई हलाल हराम है ही नहीं, कहते प्रोटीन होने चाहिए, बस कुत्ता खा लो, बिल्ली खा लो। तो वो चाइनीज की नाक पे मच्छर आके बैठा, उसने उठा के खा लिया, उसने कहा प्रोटीन है, फ्री फोकट के मिल रहे हैं। तो पाकिस्तानी की नाक पे थोड़ी देर मच्छर आके बैठ गया, चाइनीज से तो डर गया होगा, अब खा तो सकता नहीं था कि जाहिर है सारी जिंदगी कभी मच्छर मक्खी खाए नहीं, तो उठा के उसको कहता है खरीदेगा भाई तू मेरे से। कैसे कजन आ रही है अपने जवान कजन के सामने, आओ ऐसे हाथ मारा जा रहा है कंधे पे, क्या आप छिछ बेगैरती है यार, बेशर्मी है, तुम कैसे रहते हो इस घर। बाप कहां गया इनका, कहां गया वो जवान कजन है, और ये जवान टीन एजेस लड़के हैं, इस तरह बेतकल्लुफ हो रहे हैं, आपस में शादियों में डांस भी कर रहे हैं। पहले हमें याद है लड़के की अक्सर ख्वाहिश होती थी कि शादी कजन से करूं मैं, क्योंकि जो चीज छुपी हुई होती है उसकी कदर होती है। अब बचपन से उन्हीं के साथ खेलते खेलते इतने बेतकल्लुफ कि भाई ये तो घर की चीज है, इसको तो दिल बहला लिया, इससे गप्पे भी मार लिया, अब कोई बाहर से लेकर आऊंगा मैं, रिश्ते ही नहीं होते, इतने बेतकल्लुफ। मैं हैरान हूं, अल्लाह का कितना शुक्र अदा करता हूं, अल्लाह तूने हमें बचपन में इन चीजों से, हमारे शेख की वजह से बचा लिया, तूने हमें, अल्लाह ने बचा लिया अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं, क्योंकि अब हमारा घर अल्लाह ने अपने फजल से खास इनाम से बचा लिया, हमारे घरों में कजनों से बेतकल्लुफ, मेरे भाइयों की शादी कजनों से हुई है, लेकिन मेरी भाभियां मुझसे पर्दा करती हैं, कजन के साथ भाभी भी बन गई, मगर फिर भी मुझसे, ठीक है ना, सबसे में, सब भाइयों की बीवियों का एक दूसरे से क्या है, इतना अच्छा माहौल लगता है, घर में जाओ सब आए हैं, सब पर्दे में आराम से, एक शराफत वाला इज्जत वाला माहौल। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि जब मैं कहीं और जाके बेतकल्लुफी देखता हूं। एक आदमी गया गोश्त की दुकान पे, शायद आप लोगों ने भी सुना हो, और कहने लगा कि 1 किलो गोश्त दे दो। इतने में एक बंदा आया, ये आदमी लैंड क्रूजर में गया ना, बड़ी वीआईपी गाड़ी में, मालदार आदमी है, गोश्त कितना ले रहा है 1 किलो। दूसरा आदमी आया, उसने कहा 10 किलो गोश्त दे दे। वो कसाई इसको छोड़कर उसके पीछे लग गया ना, उसको पहले गोश्त बना के दिया। ये जो 1 किलो वाला था ना 1 किलो वाला, इसको गुस्सा आया कि यार उसको 10 किलो दे रहा है कमबख्त, 10 किलो वाले को पहले दे रहा है। उसने कहा भाई उसका ऑर्डर बढ़ा है, वो पुराना कस्टमर है हमारा। उसने कहा यार इसके पास इतना पैसा कहां से आया कि इतना वैसे गोश्त लेके जा रहा है। उसने कहा बात यह है कि इसकी 4 बीवियां हैं, चारों बेवाएं हैं, और ये चारों बीवियां किसी मालदार आदमी की बीवियां थी, जो इनके लिए बहुत पैसा छोड़ के गए अपनी बीवियों के लिए। उस मालदार ने खाया कम और बचाया बोलो ज्यादा, और बचाने में जिंदगी गुजर गई उसकी, तो जाहिर है खाना नसीब नहीं हुआ, मर गया। अब जाहिर है बीवी जो थी उनको पैसा मिल गया ठीक ठाक,
اب ان کے پاس پیسہ ہے, بندہ مارکیٹ سے شارٹ ہے. عورت کو ظاہر ہے پیسے کے ساتھ شوہر بھی تو چاہیے نا, اس میں بھی ڈیزائرز ہیں, اس کو بھی ضرورت ہے میاں کی. تو یہ دوسرے کے پیسے پر ان کی بیویوں سے شادی بھی کی ہوئی ہے اور اس دوسرے کے پیسے پر کھا بھی رہا ہے. اس لیے یہ 10 کلو گوشت لے کے جاتا ہے. اس نے فوراً کہا میرے لیے بھی 10 کلو بنا دے, میں نہیں چاہتا میرے مرنے کے بعد میرا ہوا بچا پیسہ کوئی اور بے غیرت استعمال کرے. معذرت کے ساتھ, ابے پہلے خود تو کھاؤ. اس وقت جو تمہاری حاضر سروس بیوی ہے, بولو تم جب تک میری بیوی ہو تو کھاؤ, ٹھیک ہے نا, تم بھی کھاؤ میں بھی کھاؤں گا. یہ جو خواتین شوہروں سے پریشان ہوتی ہے نا, یہ رومانس نہیں ہے, رومانٹک قسم کی نہیں ہے, محبت کے ساتھ, بھائی یہ سارے حقوق ادا کر رہا ہے, اس لیے اس کو آئی لو یو کہنے کی ضرورت ہے نہیں. یہ جو بوائے فرینڈ ہوتا ہے نا, جو آئی لو یو کی گردانے, اس کمبخت نے دھیلا بھی خرچ نہیں کرنا ہوتا آپ کے اوپر. نہ گیس کا بل دینا ہے اس کمبخت نے, نہ بجلی کا بل دینا ہے, نہ بچوں کی اسکول کی فیسیں دینی ہے, تو آئی لو یو پہ ہی چل رہا ہوتا ہے, یہ شعر و شاعری پہ ہی چل رہا ہوتا ہے. تو ہماری بیویاں اگر, ہماری عورتیں اگر یہ کر لیں کہ ٹھیک ہے جی آج کا سارا, آج کے بعد سے کوئی خرچہ آپ کے ذمے نہیں ہے, تو پھر ہمارے اخلاق دیکھو آپ, فری پھوکٹ کے اخلاق ہیں. جب کوئی ذمہ داری ہی نہیں لینی ہے, انگریز ایک دفعہ پاکستانی شوہر بن کے دکھائے. جب گیس کا بل دے گا نا, بجلی کا بل دے گا, مکان کا کرایہ دے گا, بچوں کے لیے پراپرٹی خرید رہا ہوگا کہ میں مروں گا تو بچوں کے کام آئے, ان کو اسکول لانے لے جانے کی ٹینشن اٹھا رہا ہوگا, بچیوں کی شادیوں کی ٹینشن لے رہا ہوگا, 20 مسائل ہوں گے, اپنی بیوی کو ان تمام ٹینشنوں سے آزاد کیا ہوا ہوگا. پھر میں اس انگریز سے پوچھوں گا کہ اب تو تھینک یو سے بات شروع کر اور تھینک یو پہ ختم کر کے دکھا. دراصل لطیفے کی حد تک سنا رہا ہوں. وہ ایک آدمی کا بچہ پیدا ہوا نا, تو وہ وہی تھا, ذرا لبرل ٹائپ کے تھے, وہ نام نہاد لبرل جسے کہتے ہیں, ان کے یہاں سب براڈ مائنڈیڈ ٹائپ کے تھے. تو 10 بچے پیدا ہو گئے, سب کی شکل سیم تھی. جب 11واں پیدا ہوا نا تو 10 سے بالکل ڈیفرنٹ تھا وہ. اس کو بیوی پہ شک ہوا, یار یہ الگ مجھے لگ رہا ہے, یہ بیٹا کچھ گڑبڑ لگ رہی ہے نا یہ. اب ظاہر ہے بیگم سے پوچھے گا تو پٹے گا, عورت کہے گی مجھ پہ شک کر رہے ہو, تو وہ بیچارہ دل میں ہی رکھا اس نے کہ یار یہ 11واں مجھے اپنا نہیں لگ رہا, بالکل ہی 10 سے ڈیفرنٹ ہے یہ. تو جب اس کی موت کا وقت آیا نا, تو اس نے بیگم سے پوچھا کہ بیگم اب تو میں مر رہا ہوں, تیرا کیا بگاڑ سکتا ہوں, میرا دل میں خلش ہے, یہ بتا دے یہ 10 بالکل سیم ہے, یہ 11واں بالکل ہی ڈیفرنٹ ہے, یہ کس کا ہے؟ اس نے کہا سچ بتاؤں, اس نے کہا صرف یہی تیرا ہے, یہ باقی 10 جو سیم ہے نا یہ کسی کہیں اور سے ڈاؤن لوڈ کیا ہے میں نے, یہ والا جو ہے نا صرف یہ تیرا ہے. کہ ایک آدمی اپنی بیوی کو کے جنازے کو کندھا دے کے جا رہا تھا, وہ بیوی مری نہیں تھی, اصل میں اس کو سکتا ہوا تھا. تو راستے میں کسی کھمبے سے جب وہ جنازے کی چارپائی ٹکرائی نا, تو وہ بیوی اٹھ کے بیٹھ گئی. تو خیر لوگ گھر لے آئے اس کو, بھائی مبارک ہو تمہاری بیوی زندہ ہو گئی. دوبارہ کچھ وقت کے بعد اس کا سچی مچی میں انتقال ہوا. تو جب یہ جنازے کو کندھا دے کے جا رہا ہے تو لوگ کلمہ پڑھ رہے ہیں اور یہ بار بار کہہ رہا ہے بھائی ذرا کھمبا بچا کے بھائی. کہ ڈراموں میں جو میاں بیوی دکھائے جاتے ہیں وہ کوشش کرتے ہیں لڑکا ہینڈسم ترین تلاش کیا جائے اور لڑکی خوبصورت ترین. اس جوڑے کو دیکھ کر تو ویسے ہی کوئی مرد کو اپنی بیوی اچھی نہیں لگتی اور عورت کو اپنا شوہر اچھا نہیں لگتا. کہتے ہیں میاں تو ایسے ہوتے ہیں, کیا مکھنچو ابا نے میرے متھے لگا دیا ہے. ایک صاحب مجھے کہتے ہیں مجھے بیوی اچھی نہیں لگتی. میں نے کہا فلمیں دیکھنا چھوڑ دو, اچھی لگے گی تمہیں. جس غریب کے سامنے صبح شام قورمے کباب گھوم رہے ہو, اسے گھر کی دال اچھی لگے گی؟ بولو نا بھائی, یہ تو سب سے پہلا نقصان ہے. تو یہ ان لوگوں کے کام ہے جن کا آخرت پہ یقین نہیں ہے. ان سے ہمارا گھر تباہ. ڈرامے والوں کا ویژن یہ نہیں ہوتا کہ گھروں کے ماحول کو اچھا کرنا ہے. ڈرامے کا ویژن یہ ہوتا ہے کہ پیسہ کمانا ہے. ہر وہ چیز جو مارکیٹ میں چلے گی اس سے پیسہ آئے گا. تو مارکیٹ میں نیگیٹو چیزیں زیادہ چلتی ہیں. وہی ہو جائے گا. ایک حکیم صاحب قبرستان سے منہ پہ کپڑا ڈال کے گزرتے تھے. اس نے کہا یار آپ جب بھی گزر رہے ہوتے ہیں آپ کا چہرہ کھلا ہوتا ہے, جیسے ہی قبرستان سے گزرتے ہیں آپ کپڑا ڈال دیتے ہیں. حکیم صاحب نے کہا شرم آتی ہے, اصل میرے ہی پہنچائے ہوئے ہیں سارے ہی. انگریز جو ہے نا فوج میں مسلمانوں کو زیادہ ترجیح دیتے تھے. دوسرے مذہب کے کسی شخص نے کہا کہ انگریز سے کہ تم فوج میں ان کو مسلمانوں کو رکھتے, ہم لوگوں کو کیوں نہیں رکھتے, ہمیں بہت کم رکھتے ہو. انہوں نے کہا یہ بہادر ہیں, تم میں بہادری نہیں ہے, تم میدان میں بھاگ جاتے ہو. اس نے کہا نہیں سر ہم بھی بہادر ہیں, امتحان لے لیں. اس نے کہا ٹھیک ہے. کسی پٹھان بھائی کو بلایا, ان کو کھڑا کیا اور اس سے کہا کہ ہم آپ کا نشانہ لیں گے ہیڈ کا. تو انگریز نے نشانہ لیا, سر سے ہیڈ اڑ گئی اور وہ فوجی اسی طرح آرام سے کھڑا ہوا ہے. بہادر ہے. اس نے کہا ٹھیک ہے سر میں کر لیں, میں بھی تیار ہوں اس کے لیے. تو وہ دھوتی پہنتے تھے وہ لوگ, تو دھوتی پہن کے کھڑا ہو گیا اور سر پہ کیپ پہنی. گورے نے اسے نشانہ لیا, کیپ اڑ گئی, وہ بندہ کھڑا ہوا ہے آرام سے. گورے نے کہا ویل ڈن. گورے نے اپنے کسی فوجی سے کہا اس کو کیپ کے پیسے دے دینا, اس کی کیپ ضائع ہو گئی ہے.
کیب کے پیسے. تو اس نے کہا حضور دھوتی دھلائی کے پیسے بھی دے دیے گا.